सर्दियों का आगाज था और कराची शहर में कोयटा की तरफ से आने वाली सर्द हवाएं चल रही थी, जहां सब लोग इस मौसम से लुत्फानंदोज हो रहे थे। वहां वो साहिल समंदर के किनारे खड़ा माजी में खोया हुआ था। क्यों मार रहे हो, जाने दो, मत मारो मेरे बाबा को, वो बच्चा रोते चीखते हुए कह रहा था। मगर इन लोगों पर इसकी चीखों पुकार का कुछ असर ना हुआ। अफंदी, तू हमारे साथ काम नहीं करना चाहता था ना? अब देख, इस काम में हम तेरे बेटे को इस्तेमाल करेंगे। हा हा हा, एक आदमी ने हंसते हुए कहा। बच्चा एक पल को इन लोगों की बातें सुनकर सहम गया, मगर इन लोगों को आपस में गुफ्तगू करते देख वो करीब मौजूद घने दरख्त पर चढ़ गया। कहाँ गया वो लड़का? ढूंढो इसे, वो हमारे हाथ से निकलना नहीं चाहिए। जल्दी ढूंढो इसको, इससे पहले कोई यहाँ आ जाए। वो आदमी गुस्से और परेशानी के मिले जुले असरार से बोला। टन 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 मोबाइल की बेल बजी। हेलो, फोन उठाते इसने बोला, मगर दूसरी जानब की बात सुनकर इसके माथे पर बल पड़े। वो अपनी दोस्तों के साथ कैंटीन में आके बैठी थी। आज तो सर ने लगता कसम खाई हुई थी कि सारा चैप्टर पढ़ा देना है, इसकी एक दोस्त हानिया ने कहा। शुक्र है कि लेक्चर का टाइम ख़त्म हो गया था, वरना मुझे तो बहुत भूख लग रही थी, इसकी दूसरी दोस्त ने मुंह में लेज रखते हुए कहा। हाँ, तुम्हें तो हर वक्त खाने की पड़ी होती है मोटी, इसने अपनी दोस्त मीन को हंसते हुए बोला, जो इस वक्त खाने में मसरूफ़ थी। बिल्कुल ठीक कहा तुमने अन्नू, इसे खाने के सिवा कुछ नहीं आता। हिना ने भी इसका मजाक उड़ाते हुए कहा। कैसी दोस्तें हो तुम? अब मैं तुम लोगों से बात नहीं करूंगी, स्मीन ने रूठते हुए कहा। हाय, मेरी बेबी को बुरा लगा, हानी ने स्मीन को बच्चों की तरह पिचकारते हुए कहा, जिस पर स्मीन समेत इन सब की हंसी कैंटीन में गूंजी। अच्छा, अब जल्दी करो, मैम अनम का लेक्चर शुरू होने वाला है, अन्नू ने अपनी वॉच पर टाइम देखते हुए बोला। इसकी बात सुनकर वो सब क्लास लेने के लिए अपनी किताबें उठाने लगी। हम आज रात सामान दुबई नहीं भेज सकते, इन लोगों की हम पर कड़ी नज़र है, आदमी ने अपने सामने मौजूद दूसरे आदमी से कहा। मगर सरकार शेख को तो आपने आज रात तक का बोला था, इस आदमी ने डरते डरते अपने सरकार को कहा, जो गुस्से में इधर उधर कमरे में चक्कर लगा रहा था। शेख से मैं बात कर लूँगा, तुम जाके अपना काम करो, इसके सरकार ने गुस्से में फंकारते हुए कहा। कहाँ है वो? इससे बोलो जल्दी यहाँ पहुँचे। मेजर जनरल ने अपने सामने खड़े कमांडर हुज़ैफा से कहा। सर, मैंने इसे फ़ोन कर दिया है और सारी सूरत हाल से भी आगाह कर दिया है, कमांडर हुज़ैफा ने जनरल को बताया, और वो दोनों बेसमेंट में मौजूद मीटिंग रूम की जानब चल पड़े। कुछ देर बाद दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर जनरल ने दरवाजे की तरफ देखा, जहाँ वो फौजी वर्दी में खड़ा था। इसकी बुरी आंखें लाल हो रही थी, हल्के भूरे बाल बीच की मांग निकालकर सलीके से कंघी के इसकी गंदमी रंगत पर यह खाकी वर्दी बहुत जच रही थी। इसने कमरे में दाखिल होते साथ जनरल को सलूट किया और ऊंची आवाज में सलाम करता हाइम के साथ वाली कुर्सी पर बैठ गया। कहाँ थे तुम? कब से तुम्हारा इंतजार कर रहे थे हम, हाइम ने इसके बैठते ही सरगोशी में पूछा। कहीं नहीं, फोन सुनते ही फौरन आ गया। इसने हाइम को अपनी तरफ घूरते देखा तो गोया हुआ। अब तो आ गया हूं ना, अब क्या मसला है? इसका अंदाज काफी झंझलाहट वाला था। इमरान और इसके आदमियों को अंदाजा हो गया कि हम इनकी ताक में हैं। जो सामान लोगों ने कल दुबई भेजना था वो नहीं भेज रहे। मेजर जनरल हमदान सामने इनको अर्जेंट मीटिंग की वजह बताई। अब हमें इसके अगले कदम तक बहुत मोहतात रहना होगा। वो जल्दी ही अपना सामान दुबई के लिए रवाना करेगा, जनरल साहब ने बात जारी रखते हुए कहा। लेकिन मैं अब और इंतज़ार नहीं करूंगा, इस शख्स को इसके अंजाम तक मैं खुद पहुंचाऊंगा। जनरल की बात सुनकर वो एकदम तैश से बोला था। सब ने उसे देखा, जो अचानक गुस्से में बोला था। उसकी बुरी आंखों में खून उतरा हुआ था। कमांडर, हमें बहुत मोहतात रहकर ये काम करना है, इस तरह गुस्से में हमें सिर्फ नुकसान होगा, जनरल ने उसको समझाते हुए कहा, जो अपने गुस्से में सब कुछ तबाह करने को तैयार था। ओके सर, जनरल की बात सुनकर इसने लब भींचते हुए कहा। खिड़की में खड़ी आसमां पर नजर जमाए, न जाने वो कहाँ गुम थी। हवा में खनकी होने की वजह से लाहौर की रातें दिन की बदौलत ज्यादा ठंडी थीं। हवा से इसके बालों की लट्टें बार बार इसके चेहरे को छू रही थी, मगर वो तो जैसे तारों भरे आसमान में क्या तलाश कर रही थी। वहां क्यों खड़ी हो? अभी तक सोई नहीं? कोई परेशानी है? ऐसे क्यों खड़ी हो? ठंड लग जाएगी। बीजान ने इसके कमरे में रोशनी देखी तो इसके कमरे में आ गई और इसे खिड़की के पास खड़े देखकर तफ्तीश से पूछा। बीजान की आवाज पर वो चौंकी, फिर मुड़कर इन्हें देखा, जो इसके बेड पर आकर बैठी थी। इस साल भी वो नहीं आया बीजान? इसने बीजान की गोद में सर रखकर कहा। तुम जानती हो बचपन से वो कितना जिद्दी है, जब तक इसका अपने बाप से किया वादा पूरा नहीं होगा वो सुकून का सांस नहीं लेगा। बीजान ने परी के बालों में नरमी से उंगलियां चलाते हुए अफसुर्दगी से बोला। अब तुम सो जाओ और इसके बारे में ज्यादा परेशान ना हो। बीजान ने परी के ऊपर कंबल डाला और लाइट ऑफ करके कमरे से चली गई।
انفال ڈرائیور کے انتظار میں کھڑی تھی۔ ہینا آج چھٹی پر تھی اور ہانیہ اور سمین کو لینے آئیں تو وہ چلی گئیں۔ ابھی وہ واپس یونی کے اندر جانے لگی کہ ایک گاڑی یونی کے گیٹ پر رکی۔ اس نے حیرانی سے کار میں موجود افراد کو دیکھا۔ اب کیا ایسے منہ کھولے کھڑی رہو گی یا گاڑی میں بیٹھو گی؟ ہائم نے انو کو اس طرح شوکڈ ہو کر منہ کھولے دیکھا تو ہلکا سا مسکرا کے بولا، بھائی آپ کب آئے؟ پتہ ہے کب سے آپ کا ویٹ کر رہی تھی۔ انو نے اس کی گاڑی سے نکلنے پر اس کے گلے لگتے ہوئے کہا، اچھا اب زیادہ مسکے نہ لگاؤ اور چلو پیچھے بیٹھو، مباسل کو بھی ڈراپ کرنا ہے۔ ہائم نے انفال کے سر پر آہستہ سے تھپڑ لگاتے ہوئے کہا۔ انفال مباسل کا نام سن کر اپنے اختیاری پر کچھ شرمندہ ہو کر گاڑی میں بیٹھی۔ السلام علیکم۔ مباسل نے ایک نظر اس پر ڈال کر اپنے مخصوص انداز میں سلام کیا۔ ہائم نے انفال کے بیٹھتے ہی گاڑی سٹارٹ کی۔ بھائی کیا فون غلط نہیں ہے؟ انفال نے مباسل پر چوٹ کی تھی اور یہ بات وہ سمجھ گیا تھا کیونکہ انفال کی باتوں کا جواب ہائم ہنستے ہوئے ہی دے رہا تھا۔ تمہیں کس نے بولا یہ؟ اور میں تو کب سے تمہارے ساتھ مسکراتے ہوئے جواب دے رہا ہوں۔ ہائم نے اس طرح اچانک سوال پر چونک کر کہا، کسی نے نہیں، میں تو ایسے ہی پوچھ رہی تھی۔ انفال نے اس کی بات پر گھبرا کے کہا۔ ہائم نے ایک بیکری کے سامنے گاڑی روکی اور اتر کر بیکری چلا گیا۔ ہائم کے جانے کے بعد اس نے ایک نظر سامنے بیٹھے شخص کو دیکھا جو ونڈو اسکرین سے باہر دیکھ رہا تھا۔ آپ اتنا کیوں روڈ رہتے ہیں؟ مطلب ہر وقت آپ کے چہرے پر اتنی سنجیدگی رہتی ہے؟ بہت ہمت کر کے اس نے اپنے دل میں اٹھتے سوال کو پوچھ ڈالا۔ اس نے بیک ویو مرر سے پیچھے بیٹھی لڑکی کو دیکھا۔ آپ کو ایسا کیوں لگا؟ مباسل نے سرد مہری سے کہا۔ کیا آپ کسی سے محبت کرتے ہیں؟ وہ خود بھی نہیں جانتی تھی کہ اس نے سوال کیوں کیا۔ ہاں، جواب کچھ سیکنڈ بعد آیا۔ اس کے ہاں کہنے پر انفال کے اندر کچھ ٹوٹا۔ رخ موڑ کر وہ باہر بیکری کی طرف دیکھنے لگی جہاں سے ہائم اب شاپ پر پکڑے باہر آ رہا تھا۔ یہ لو تمہاری چیزیں۔ ہائم نے گاڑی میں بیٹھتے سامان اس کو دیا اور گاڑی سٹارٹ کرنے لگا جب اس کا ڈیش بورڈ پر پڑا موبائل بجا۔ بیک ویو مرر سے مباسل نے ایک نظر اسے دیکھا جو لیلن کے پرنٹڈ سوٹ میں دوپٹہ گلے میں سٹولر لیے ہوئے تھی۔ سفید رنگت کھڑی ناک اور بھوری آنکھیں جو اس کی بات سن کر اداس نظر آ رہی تھیں۔ اپنے اوپر کسی کی نظریں محسوس کرتے اس نے سر اٹھا کے مرر میں دیکھا۔ ایک پل کو دونوں بھوری آنکھیں ملیں۔ مباسل نے فوراً اپنی نظروں کا رخ موڑا، نہ جانے وہ ان آنکھوں میں کچھ فون بند کرتے مباسل کو کہا، ٹھیک ہے اس نے بولا۔ انفال کو گھر ڈراپ کر کے وہ واپس چلے گئے۔ یہ سارا سامان آج رات کراچی پورٹ سے دبئی بھیجے ہیں اور دھیان رہے کسی کو بھی اس کا پتہ نہ چلے۔ وہ اپنے سامنے کھڑے آدمیوں سے بولا، سرکار اگر پھر وہ لوگ ہم تک پہنچ گئے تو؟ ایک آدمی نے ڈرتے ڈرتے کہا، نہیں پہنچیں گے، آج رات یہ سب دبئی بھیجنا لازم ہے ورنہ شیخ ہمیں نہیں چھوڑے گا۔ اب تم لوگ دفع ہو اور کام مکمل کرو، جاؤ۔ عمران نے اپنی بات مکمل کرتے آخر میں غصے سے ان آدمیوں کو کہا، نوجوانوں آج کی رات ہمارے لیے بہت خاص ہے، آج ہم اس عمران کو رنگے ہاتھوں پکڑیں گے۔ جنرل نے اپنے سامنے موجود فوجی جوانوں سے کہا، کراچی پورٹ سے آج منشیات اور سمگلنگ کا سامان دبئی جائے گا اور اس سے پہلے ہم ان لوگوں کو پکڑنا ہے۔ انہوں نے تمام جوانوں کو آگاہ کرتے ہوئے کہا، کمانڈوز عثمان، ہادی، کامران، آپ لوگ پیچھے سے فوجی جوانوں کے ساتھ حملہ کریں گے۔ مباسل، ہائم، اویس، آپ لوگ آگے سے جائیں گے اور حذیفہ، عدیل جوانوں کے ساتھ باہر نظر رکھیں گے۔ جنرل حمدان صاحب نے ان کو ان کی پوزیشن کے بارے میں بتایا۔ پاکستان زندہ باد، سب نے یک زبان ہو کر نعرہ لگایا اور باہر کی طرف بڑھے جہاں ان کی گاڑیاں کھڑی تھیں۔ دادا جان بس آپ اسے اب واپس بلائیں، اتنے سال کیسے کوئی اپنوں سے دور رہتا ہے؟ وہ عمیر صاحب کو چائے دینے آئی تھی، انہیں فارغ دے کر اس نے خفگی سے کہا، وہ نہیں آئے گا جب تک اپنے والدین سے کیا عہد نہ پورا ہو جائے۔ انہوں نے سرد آہ بھرتے ہوئے بولا، وہ خود چاہتے تھے کہ اب وہ واپس آ جائے، کیا ہم سے ملنے بھی نہیں آ سکتا؟ میں جانتی ہوں یہ وعدہ پورا کرنا ضروری ہے لیکن کم از کم وہ ہر مہینے نہ صحیح سال میں 1-2 بار آ جائے۔ پریسا کے چہرے پر خفگی صاف ظاہر ہو رہی تھی۔ اچھا آپ پریشان نہ ہو، میں اس کو کہوں گا۔ انہوں نے پری کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے دلاسا دیا کیونکہ وہ جانتے تھے وہ ان کی ایک نہیں سنے گا۔ جلدی سب کنٹینرز لوڈ کرو اس سے پہلے کوئی یہاں آ جائے، وہ آدمی غصے اور پریشانی سے بولا۔ ابھی وہ سامان لوڈ کر رہے تھے کہ سامنے سے ایک گولی اڑتی ہوئی ایک آدمی کے پاؤں میں لگی اور اس کی چیخ بلند ہوئی، ہینڈز اپ، خود کو اور سامان کو ہمارے حوالے کر دو، بھاگنے کی کوشش نہ کرنا ورنہ مارے جاؤ گے تم لوگ، چاروں طرف سے گھیرے جا چکے ہو۔ ایک کمانڈر نے آگے آتے ہوئے ان آدمیوں کو وارننگ دی۔ ہاں ہم یہ تمہارے حوالے نہیں کریں گے اور ہمیں اندازہ تھا تم لوگ یہاں ضرور آؤ گے، ان میں سے ایک آدمی نے عجیب طریقے سے ہنستے ہوئے کہا۔
گولی کی آواز گونجی اور اس آدمی کے بازو کو چیرتی ہوئی نکلی۔ گولی چلنے پر وہ آدمی وہاں سے بھاگنے لگے جب چاروں طرف سے گولیوں کی آوازیں آنے لگیں۔ سب برباد کر دیا تم لوگوں نے۔ اب میں شیخ کو کیا جواب دوں گا کہ کن نکمے آدمیوں کو میں نے یہ کام دیا جو ان فوجیوں کی نظروں سے نہ بچ سکیں۔ عمران نے اس زخمی آدمی کو دیکھ کر پھنکارا، اب غلط ہے۔ انہیں اسمگلنگ کا سامان قبضے میں لے لیا اور سب بچوں اور لڑکیوں کو بھی بازیاب کروا لیا۔ ایک اور آدمی نے ڈرتے ہوئے اپنے سرکار کو بتایا جو غصے اور طیش میں ادھر ادھر چکر لگا رہا تھا، دفع ہو جاؤ، کسی کام کے نہیں ہو تم لوگ، اب میں خود کچھ کروں گا۔ وہ ایک بار پھر پھنکارتے ہوئے بولا۔ وہ چاروں یونی کے گراؤنڈز میں بیٹھی تھی۔ یاسمین اور ہانی ایک ناول پڑھنے میں مصروف تھیں اور ہینا انگلش کے نوٹس بنا رہی تھی جبکہ وہ نہ جانے کدھر کھوئی ہوئی تھی۔ انو یار اس طرح منہ پھلا کر کیوں بیٹھی ہوں؟ ہینا نے اس سے پوچھا۔ وہ کب سے انفال کو پریشان دیکھ رہی تھی۔ ہینا کے سوال پر وہ خیالوں سے باہر نکلی۔ مباسل کل بھائی مجھے لینے آئے تھے اور ساتھ وہ بھی تھا۔ اس نے اپنی پریشانی ظاہر کی۔ ان تینوں نے اس کو دیکھتے ہیں، میں نے خیاض جی سے کہا۔ پھر تم نے اس سے بات کی؟ یاسمین نے اسے چھیڑا۔ ہاں، کچھ سوچ کر وہ بولی۔ واہ بھئی، اچھا کیا بات کی؟ ہانی نے اس کے ہاں بولنے پر پوچھا۔ یہ کہ وہ ایسا کیوں ہے؟ کہیں اسے کسی سے محبت تو نہیں؟ انفال نے تھوڑا جھجک کے بتایا۔ پھر وہ تینوں ایک ساتھ بولی۔ اس نے کہا ہاں، یہ بتاتے نہ جانے کیوں اس کی آواز بھا رہی۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا، کیا پتہ اس نے صرف تمہیں ٹالنے کے لیے بولا ہو۔ ہینا نے اسے سمجھایا تھا، وہ اپنی دوست کو اس طرح اداس نہیں دیکھ سکتی تھی۔ ہینا کی بات سن کر وہ صرف سر ہلا کے رہ گئی کیونکہ اب وہ اس کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ان لوگوں نے سمگل شدہ مال بازیاب کرائے ہوئے بچوں اور لڑکیوں کو حکومت کے حوالے کر دیا۔ شاباش جوانوں، اب بس ہمیں عمران کو پکڑنا ہے کیونکہ اب وہ چین سے نہیں بیٹھے گا۔ میجر نے سب کو شاباش دیتے ہوئے کہا۔ اب ہمیں انتظار کرنا ہوگا، وہ بہت جلد دوبارہ سامان بھیجے گا اور اب کی بار ہم اس کے اڈے پر حملہ کریں گے، جنرل نے کہا۔ انشاءاللہ اس بار ہم اس کو اس کے انجام تک پہنچائیں گے، اس نے کہا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ آباد، سب نے یک زبان ہو کر نعرہ لگایا۔ وہ دونوں اپنے اپارٹمنٹ میں بیٹھ کر کام کر رہے تھے۔ حائم کافی بنا کر لایا تو اسے دیکھا جو پتہ نہیں کون سی دنیا میں کھویا ہوا تھا۔ کہاں کھوئے ہوئے ہو؟ میں اتنی دیر سے یہاں بیٹھا ہوں اور تم پتہ نہیں کدھر کھوئے ہوئے ہو، حائم نے اسے کہا جو سوچوں میں گم تھا۔ نہیں، کہیں نہیں، بس ایسے ہی گھر کی یاد آ رہی تھی۔ وہ غلط تھا۔ جب سے تم نے آرمی جوائن کیا تم صرف کوئی 5 یا 6 بار اپنے گھر گئے ہو، اور جب سے عمران کا کیس شروع ہوا ہے تم گھر جانا تو دور فون بھی نہیں کرتے، حائم نے تشویش سے پوچھا۔ میں جب تک اپنے والدین سے کیا عہد نہ پورا کر لوں گھر نہیں جاؤں گا، اس نے سامنے دیوار کو گھورتے ہوئے کہا۔ تم مجھے بھی نہیں بتاؤ گے کہ کیا ہوا تھا؟ حائم خفگی سے بولا۔ کیا کرو گے جان کر؟ اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ 6 سال پہلے اس نے آرمی جوائن کی تھی اور صرف حائم سے دوستی تھی جس میں زیادہ ہاتھ حائم کا ہی تھا۔ ہم لوگ شہر میں رہتے تھے، دادا اور دادی گاؤں میں رہتے تھے۔ میں 10 سال کا تھا، ہم گاؤں جا رہے تھے، میری بہن مہینہ پہلے ہی دادا کے ساتھ گاؤں چلی گئی تھی۔ گاؤں لاہور سے 2-3 گھنٹے دور تھا۔ ابھی ہم لوگوں کو 1 گھنٹہ ہوا تھا جب فائرنگ کی آواز آئی اور ہماری گاڑی لڑکھڑائی تھی۔ بابا نے فوراً بریک لگا کر گاڑی روکی۔ وہ سانس لینے کے لیے رکا، نظریں اپنے ہاتھوں پر جمائی۔ اس نے دوبارہ بولنا شروع کیا۔ کچھ آدمی ہماری گاڑی کو گھیرے کھڑے تھے۔ ایک آدمی نے گاڑی کا دروازہ کھول کے بابا کو باہر نکالا۔ ہمیں وہ ڈاکو لگے تھے۔ پھر ان لوگوں نے ماما اور مجھے باہر نکالا۔ تم نے میرے ساتھ کام کرنے سے منع کر کے خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے، اب دیکھ میں کیا کرتا ہوں۔ ایک آدمی نے عجیب طریقے سے ہنستے ہوئے میرے بابا کو بولا تھا۔ عمران جانے دو ہمیں، بابا نے اس آدمی سے کہا۔ ان لوگوں نے میری آنکھوں کے سامنے میرے ماما بابا کو قتل کر دیا تھا۔ میرے رونے چیخنے کا ان پر کچھ اثر نہیں ہوا تھا، یہ بتاتے اس کی آنکھیں ضبط سے لال ہو گئی تھیں۔ میں ان لوگوں کی نظروں سے بچ کے قریب موجود گھنے درخت میں چھپ گیا تھا تو ہمارے ساتھ کام نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اب دیکھ، اس کام میں ہم تیرے بیٹے کو استعمال کریں گے۔ وہ آدمی عمران تھا جو میرے بابا کی لاش کے قریب بیٹھا بے ہنگم طریقے سے ہنستے ہوئے بولا تھا۔ اس کی بات سن کر میں سہم گیا تھا اور اللہ سے مدد کی دعا مانگنے لگا۔ وہ اور اس کے آدمی مجھے ڈھونڈ رہے تھے کہ سامنے سے ایک پولیس موبائل جو وہاں گردش کر رہی تھی پہنچ گئی۔ ان سب لوگوں کو گرفتار کر لیا۔ یہ دیکھ کے مجھے حوصلہ ہوا اور اپنے ماما بابا کی لاش کے پاس آیا۔ بیٹا ہمیں بتاؤ کیا ہوا ہے آپ کے ساتھ؟ ایک پولیس والا میرے پاس آ کے بولا تو میں نے روتے ہوئے سب کچھ بتا دیا۔ پولیس والا نے مجھ سے گھر کا نمبر مانگا اور ڈیڈ باڈیز ہمارے گھر پہنچا دی گئیں۔ ہمارے گھر کوہرام مچ گیا۔ میری بہن جو ماں باپ کا انتظار کر رہی تھی ان کی لاشوں کو دیکھ کر اپنے ہوش کھو بیٹھی۔
मामा पापा की डेथ के बाद मुझे और मेरी बहन को दादा और दादी दूसरे शहर ले गए। मेरे दादा और दादी ने हम दोनों बहन भाई को बहुत मुश्किल से संभाला था। एक बार मैंने दादा से पूछा, मामा बाबा इतनी जल्दी क्यों चले गए, सब लोग क्यों इस दुनिया से चले जाते हैं? तो दादा ने कहा, बेटा हम जिंदगी जीते हैं सिर्फ मरने के लिए, दुनिया फानी है, कोई यहाँ सारी उम्र तक नहीं रहता, एक दिन सब ने जाना है। अल्लाह ने हमें इस दुनिया में अपनी इबादत के अलावा किसी न किसी नए काम के लिए इस दुनिया में भेजा है। इस दिन मैंने ये अहद किया कि मैं अपने माँ बाप की मौत का बदला इस जालिम इंसान से ज़रूर लूँगा, ताकि वो गलत सर से माँ बाप का साया ना छीने, क्योंकि मैंने इस दिन अपने बाबा से यह अहद किया कि मैं इनके कातिल को इसके अंजाम तक पहुंचा के रहूँगा। हाइम ने इसे देखा, जिसकी आवाज़ रंध गई थी, मगर वो कमाल जब से आंसू रोके हुए थे। मुबासिर ने अपनी बात ख़त्म करके हाइम की तरफ देखा। हाइम की आंखों में इसकी बात सुन के नमी आगे वो उठा और मुबासिर को गले लगाते हुए बोला, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, अल्लाह तुम्हें तुम्हारा अहद पूरा करने की हिम्मत दे, आमीन। वो यूनी से वापस आ रही थी जब ड्राइवर ने अचानक गाड़ी रोकी। सड़क तकरीबन सुनसान थी। भाई गाड़ी क्यों रोक रहे हो? इसने परेशानी से पूछा। मैडम शायद पेट्रोल ख़त्म हो गया, ड्राइवर गाड़ी चेक करते हुए बोला। अभी कुछ मिनट गुजरे थे, इसने बाबा को फ़ोन करके दूसरी गाड़ी भेजने का बोल दिया था। तभी कैरी डब्बा वहाँ के रुका। चंद नकाबपोश आदमी इसमें से निकले। गाड़ी का दरवाज़ा खोल वरना हम तुझे मार देंगे, एक नकाबपोश आदमी ने ड्राइवर से कहा। ये सुनकर पीछे बैठी इनफाल डर गई थी। कुछ दिनों से इसे महसूस हो रहा था जैसे कोई इस पर नजर रखे हुए है, लेकिन इन लोगों को देखकर सही मायनों में इसे जमीन पांव तले से जमीन निकल गई। कुछ लोग गलत खोले हम, वो हिम्मत करके बोली। ए लड़की, तो अपनी जुबान बंद कर और चुपचाप गाड़ी से उतर, एक आदमी ने गुस्से से इसे बोला। जब ड्राइवर ने दरवाज़ा नहीं खोला तो एक आदमी ने गाड़ी के टायर पर फायर किया। अब अगर दरवाज़ा ना खोला तो ये गोली तेरे भेजे में उतारूंगा। वो आदमी तैश में ड्राइवर से बोला। इसकी धमकी देने पर ड्राइवर इसकी रूह कांप गई। भाई अब दरवाज़ा खोल दे वरना ये लोग हमें मार देंगे, अनफाल ने डरते हुए कहा। ड्राइवर के दरवाज़ा खोलने की देर थी। इन आदमियों ने ड्राइवर को गले में इंजेक्शन लगाकर बेहोश कर दिया और इनफाल के मुंह पर रुमाल रखकर इसकी आवाज़ बुलंद की गलत थी और इसे उठाकर गाड़ी में डालकर ले गए। वो सब लोग आज एक बार फिर इमरान को पकड़ने का तहिया किए बैठे थे जब किसी का मोबाइल रिंग हुआ। हाइम ने उठाया। दूसरी जानब की बात सुनकर इसके चेहरे पर परेशानी फैल गई और दिमाग की रगें तन हो गई। सब ने इसके बदलते अंदाज को देखा। सब खैरियत है? जवान जनरल ने इसके चेहरे को देखा, पूछा। इमरान अब अपनी हदें पार कर रहा है, इसने मेरी बहन को अगवा किया है, मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, हाइम ने गुस्से के आलम में कहा और मुबासिर को ये सुनकर झटका लगा। इसकी आंखों के सामने वो खफासी बेटी का चेहरा लहराया। हम आज रात इसके अड्डे पर हमला करेंगे और इसको इसके अंजाम तक पहुंचा के रहेंगे। ये एक अंधेरा कमरा था जहां इसे लाया गया था। इस कमरे में इसके अलावा और भी लड़कियां थीं जिनके मुंह को रुमाल से बांधा गया था और हाथों को पीछे रस्सी से बांधे हुए थे। गरम स्याल इसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। जब इसे होश आया था, इसे अपने सर में टीसें उठती महसूस हो रही थी। कमरे में अंधेरे की वजह से इसे वक्त का अंदाजा नहीं था। वो बस मुसलसल रोए जा रही थी और अल्लाह से